فریقیز انکشافات کی ہیں. کیا انکشافات کی ہیں جان لیتے ہیں نمائندہ میٹرو ون نیوز سمیر قریشی سے. سمیر قریشی تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا, کیا بتایا ہے اس جعلی ڈی ایس پی نے؟ گزشتہ شب جو ہے وہ شہزاد فیصل پولیس نے ایک خفیہ اطلاع کے اوپر ایک یہ جعلی ڈی ایس پی عبدالرشید کو گرفتار کیا تھا. ملزم نے دوران تفتیش انتہائی سنسنی خیز انکشافات کیے ہیں. ملزم کا یہ کہنا تھا کہ وہ 3 سال سے یہ جعل سازی کا کام کرتا ہے, جعلی ڈی ایس پی بن کر لوگوں سے رقم وصول کر رہا تھا. ملزم سپاہی کے جو ہے وہ 1 لاکھ روپے جبکہ اے ایس آئی کے لیے جو ہے وہ 2.5 سے 3 لاکھ روپے وصول کرتا تھا اور جعلی تقرر نامے بنا کر دیتا تھا. ملزم کے گروہ میں تقریباً 6 کے قریب لوگ ہیں جن کی تلاش میں انویسٹیگیشن پولیس چھاپے مار رہی ہے. انویسٹیگیشن کے ایس آئی او ہیں سالم رندھ, ان کا یہ کہنا تھا کہ ملزم کے پاس جو جعلی تقرر نامہ ڈی ایس پی کا ملا ہے اس پر غلام قادر تھیبو کے جعلی سائن ہے جو کہ سابق پولیس چیف تھے اور اسسٹنٹ چیئرمین اینٹی کرپشن ہے. ملزم کے پاس سے 100 کے قریب جو ہے جعلی تقرر نامے بھی برامد ہوئے ہیں جن کے اوپر ڈی جی ایکسائز ریونیو اور پولیس کے اعلیٰ افسران کے جو ہے وہ دستخط بھی ہیں. پولیس کا یہ کہنا ہے کہ مزید چھان بین جاری ہے, ملزم کے دیگر ساتھیوں کی تلاش میں بھی چھاپے مارے جا رہے ہیں جبکہ ملزم نے جو کروڑوں روپے ہڑپ کیے ہیں وہ لوگ بھی اب پولیس سے رابطہ کر رہے ہیں. پولیس علیحدہ بھی ان کی شکایت پر کیس درج کرے گی. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ سمیع قریشی تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے.